Bismillahirrahmanirrahim. Islam student पढ़ेंगे Unit 1 ICT Fundamentals. Have you ever thought about what the ICT terms means, or have you ever thought about how ICT applications affects our life? तो सबसे पहले हमारे लिए जानना ज़रूरी है कि ICT stands for Information Communication Technology, और दूसरी बात ये कि ICT यानी यही Information Communication Technology हमारी आम रोज़मर्रा ज़िंदगी पर क्या असरात मुरतब कर रही है, हम पे क्या असरात डाल रही है, हमें इससे फ़ायदा हो रहा है या हमें इससे नुकसान हो रहा है। ICT स्टैंड फॉर इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। जैसे मैंने आपको बताया कि ICT एक एब्रीवेशन है और इसकी फुल फॉर्म इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी, जो आपने बहुत अच्छे से याद रखना है। ICT रेफर्स टू ऑल डिवाइसेस, एप्लीकेशंस, नेटवर्क कंपोनेंट्स एंड सिस्टम्स दैट कलेक्ट, स्टोर, मैनेज, प्रोसेस एंड यूज़ द इंफॉर्मेशन टू इंटरेक्ट विद द डिजिटल वर्ल्ड। अब ICT को अगर हम खोल कर देखें, ठीक है, कि इंफॉर्मेशन से क्या मुराद है, कम्युनिकेशन से या टेक्नोलॉजी से क्या मुराद है, तो ICT का फर्स्ट लेटर जो कि आई है, जिससे मुराद इंफॉर्मेशन है, उसके बारे में देख लेते हैं और उसमें यूज़ होने वाली डिवाइसेस की बात करते हैं। जैसे DVD प्लेयर्स हैं, टेलीविज़न है, इंटरनेट है, कैलकुलेटर है, रेडियो है, और इससे मिलने वाली तमाम मालूमात, और इनके अंदर जौन सी एप्लीकेशंस इस्तेमाल होती हैं हम तक मालूमात पहुँचाने के लिए, वो तो इंफॉर्मेशन के हिस्से में आ गई। अब कम्युनिकेशन की अगर बात करें तो अब इंटरनेट को इस्तेमाल करते हुए हम कम्युनिकेट करते हैं वाया ईमेल, ठीक है, और मोबाइल फ़ोन और टेलीफोन फैक्सेस के ज़रिए, और इंस्टेंट मैसेजिंग यानी व्हाट्सएप के ज़रिए, और वेब कैम के ज़रिए, ठीक है। वेब कैम क्या, आप अपने कंप्यूटर के ऊपर लगा देते हो और एक दूसरे की तस्वीर देखकर बात कर सकते हैं, ठीक है। तो इसको कहते हैं कम्युनिकेशन, यानी राब्ता करना एक दूसरे से। अब मैं यहाँ बैठी हूँ, आप इंग्लैंड में बैठे हुए हैं, तो इतनी दूर हम लोग बैठकर आपस में कम्युनिकेट कर रहे हैं ड्यू टू द ICT डिवाइसेस और ICT की एप्लीकेशंस की वजह से। लास्ट में बात करते हैं टेक्नोलॉजी या ICT के सबसे लास्ट लेटर टेक्नोलॉजी की। जैसे आप देखते हैं पहले पुराने कैमरे होते थे, रोल्स होते थे, उनको निकाल कर डेवलप करवाना पड़ता था, 20-20 दिन इंतज़ार करना पड़ता था। लेकिन अब डिजिटल कैमरे से आप फ़ौरन तस्वीर उतारो, फ़ौरन उसको सेव करो और फ़ौरन सेंड कर दो जहाँ जहाँ आपने शेयर करनी है। फिर लैपटॉप्स आ गए, पहले कंप्यूटर्स होते थे इतने बड़े बड़े, उनको उठा के साथ लेकर घूमना मुश्किल था। अब लैपटॉप्स कई जनरेशन्स के 12, 3, 15 जनरेशन तक आपके पास लैपटॉप्स आ चुके हैं। फिर गेम कंसोल्स आ चुके हैं। पहले बच्चे लूडो खेलते थे, कैरम खेलते थे, लेकिन अब गेम्स खेलते हैं कंसोल्स के ऊपर। आपके पास PS5 है, PS6 है, PS7 है, ठीक है। अब रोबोट्स हैं और रोमर्स हैं। अब खिलौने इस तरह के रोबोटिक हो गए, और बहुत सारी ऐसी मशीनरीज़ हैं जो रोबोटिक हो चुकी हैं। इंसान उसको ना भी चलाए तो वो ख़ुद वो काम करना सीख जाती हैं, और वो खुद उनको पता है क्या है। फिर MP3 प्लेयर्स हैं। पहले म्यूज़िक सुनने के लिए आपको रेडियो या टेलीविज़न या आपको टेप रिकॉर्डर का सहारा लेना पड़ता है, लेकिन अब आप अपने इन वीडियो प्लेयर्स और ऑडियो प्लेयर्स की मदद से, MP3 MP4s की मदद से अपने साथ जहाँ भी आप जाएं अपने मोबाइल के अंदर गाने, फिल्में, कार्टून, मूवीज़, बहुत कुछ लेकर जा सकते हैं। तो ये क्या, ये टेक्नोलॉजी ने दिन ब दिन एडवांसमेंट की है, और अभी तक ये रुकी नहीं है एडवांसमेंट, ये होती चली जा रही है। नई से नई इजादात होती चली जा रही है, टेक्नोलॉजी में बदलाव आता जा रहा है, बहुत ज़्यादा जिद्दत आती जा रही है। ICT has changed how we work, communicate, learn and live. अब ICT की डिवाइसेस और एप्लीकेशंस ने हमारे रहने का, हमारे सीखने का अंदाज़, हमारे बात करने का अंदाज़, हमारे काम करने के अंदाज़ को बहुत ज़्यादा तब्दील कर दिया हुआ है, ठीक है। पहले जो काम कई दिन लेता था, अब वो कुछ सेकंड्स के अंदर हो जाता है, ठीक है ना। तो यही चीज़ वो हमें समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि ICT हमारे लिए बहुत जहाँ फ़ायदेमंद भी है, उसके कुछ नुकसानात भी हैं। तो उसके नुकसानात की बात तो खैर बाद में करेंगे, पहले हम पढ़ लेंगे ICT हैज़ मेनी कंपोनेंट्स दैट फैसिलिटेट ओवर इंटरैक्शन विद द डिजिटल वर्ल्ड। डिजिटल वर्ल्ड से मुराद है हमारा इंटरनेट की दुनिया। जब आप इंटरनेट पर बैठते हो, आप पूरी दुनिया से कनेक्ट हो जाते हो। एक ग्लोबल विलेज की शक्ल में आप किसी से भी कहीं भी बैठकर बात कर सकते हो। वो चाहे दुनिया के किसी भी कोने में वो आपसे अपनी इन्फॉर्मेशन शेयर कर सकता है, वीडियोस, पिक्चर्स, अपना कोई इम्पोर्टेंट डाटा, आपकी बुक्स और कोई भी एजुकेशनल रिलेटेड स्टफ़ आपसे शेयर कर सकता है या आप उससे शेयर कर सकते हो। तो हमारी दुनिया को जो चीज़ जोड़े हुए वो ICT डिवाइसेस हैं, ठीक है, और उसमें मौजूद एप्लीकेशंस। तो सबसे पहली ICT डिवाइस जो हम यहाँ डिस्कस करेंगे वो है कंप्यूटर। कंप्यूटर डेफिनेशन, कंप्यूटर की अगर तारीफ़ की बात करें कि कंप्यूटर क्या है, तो कंप्यूटर्स आर नाउ एन inseparable part of our daily lives. But have you ever wondered what a computer is, or in other words, how does it work? How does it carry out its responsibilities and functions? कंप्यूटर
اب ہماری زندگی کا وہ حصہ بن چکا ہے جس کے بغیر ہم زندگی گزارنے کے بارے میں سوچ ہی نہیں سکتے. ہماری عام روزمرہ زندگی میں کمپیوٹر اتنی زیادہ اہمیت اختیار کر چکا ہے. لیکن کبھی آپ نے سوچا ہے کہ کمپیوٹر کیا ہے، وہ کیسے ورک کرتا ہے، اس کا کام کرنے کا انداز کیا ہے، اس کے اندر کون کون سی ذمہ داریاں نبھانے کے لیے فنکشنز ڈالے گئے ہیں، اور اس کو کس طرح ڈیزائن کیا گیا ہے. تو آج ہم وہی سیکھیں گے. کمپیوٹر از این الیکٹرانک ڈیوائس دیٹ فالوز a series of instruction and procedures called program to accomplish process operations and calculations. کمپیوٹر ایک برقی آلہ یعنی بجلی سے چلنے والی ڈیوائس ہے، اور یہ فالو کرتا ہے ان تمام انسٹرکشنز اور پروسیجرز کو، ان تمام باتوں کو جو کہ پروگرام اس کو کرنے کو بولتا ہے. پروگرام ہم اپنی مرضی سے کمپیوٹر میں ڈالتے ہیں، ٹھیک ہے. اب جیسے فرسٹ جنریشن، سیکنڈ، تھرڈ، ففتھ جنریشن، میرے سے زیادہ آپ کو اچھا پتہ ہے کہ کون کون سی جنریشن کے کمپیوٹرز آ چکے ہیں اور کتنی ہائی ٹیکنالوجی کے ساتھ آ چکے ہیں. تو ان میں جس قسم کا پروگرام ہمیں چاہیے، اگر ہم نے چھوٹے بچوں کے لیے لینا ہے تو ہمارے پاس سیکنڈ، تھرڈ، فورتھ جنریشن تک کے کمپیوٹرز کافی ہیں. وہ بچے اس کے پر آرام سے گیمز وغیرہ کھیل سکتے ہیں، ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو پروگرامز اصل میں کمپیوٹر میں ایک ایسی چیز ہے جو کہ انسٹرکشن اور پروسیجرز کی کتاب ہوتی ہے، ٹھیک ہے. کتاب کی طرح ہوتی ہے، لیکن وہ کمپیوٹر کے دماغ کے اندر ہم اس کو سکھا دیا جاتا ہے یہ، اور جس کے ذریعے ہم بہت سارے پروسیسز کر سکتے ہیں. کمپیوٹر آن آف کر کے اس میں ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، اس کے اندر آپ کیلکولیشنز کر سکتے ہیں، اس میں ڈاٹا اسٹور کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ پروگرامز ہیں جو کمپیوٹر کو چلاتے ہیں. کمپیوٹرز آر کیپیبل آف اسٹورنگ اینڈ ریٹرائیونگ ڈیٹا. کمپیوٹر اب کیا کیا کر سکتا ہے؟ کمپیوٹر آپ کا دیا ہوا ڈیٹا اپنے اندر اسٹور کر سکتا ہے، اور جب آپ کو ضرورت ہو تو اسی ڈیٹے کو نکال کر آپ کو واپس دے سکتا ہے ایز اٹ از، جیسے کہ آپ نے رکھا تھا. پھر کمپیوٹر ٹیکس ان ڈیٹا، پروسیس اٹ اینڈ گیو انفارمیشن ایز این آؤٹ پٹ. اب وہ یہ سارا ڈیٹا اسٹور کیسے کرتا ہے اور آپ کو نکال کر کیسے دیتا ہے؟ وہ یہ طریقہ ہے کہ وہ کمپیوٹر آپ سے ڈیٹا لیتا ہے. کس شکل میں؟ آپ ڈیٹا اس کو کی بورڈ کے ذریعے دیتے ہو، ٹھیک ہے. کی بورڈ سے آپ وہ ساری چیزیں اس میں ایڈ کرتے ہو، لکھ دیتے ہو، کی بورڈ کو یوز کرتے ہو، ہارڈ ویئر کو، یا آپ کوئی اپنی یو ایس بی لگا کر اس کا ڈیٹا اس کے اندر ٹرانسفر کرتے ہو. اس کے بعد وہ پروسیس کرے گا اس ڈیٹے کو، ٹھیک ہے. کہ آپ نے جو کچھ کی بورڈ کے ذریعے اندر ڈالا کمپیوٹر کے، وہ کیا تھا؟ وہ آپ نے کوئی لیٹر لکھا تھا، یا آپ نے کوئی اردو کی کہانی لکھی تھی، یا کوئی آپ نے کیلکولیشنس یا میتھمیٹیکل ورک کیا تھا، ٹھیک ہے. کوئی بھی ایڈیشن، سبٹریکشن، جو بھی ہے. اور پھر جب وہ انفارمیشن آپ کو آؤٹ پٹ کی شکل میں دے گا تو وہ آپ کو اسکرین پہ نظر آئے گی. ڈالی آپ نے کس کے ذریعے؟ اپنے کی بورڈ کو یوز کر کے، اور آپ کو پروسیس کرنے کے بعد اس نے دکھائی کہاں پر؟ آپ کی کمپیوٹر کی اسکرین کے اوپر. اب جتنی بھی پرومپٹ انفارمیشنس آپ کو ڈو یو نو کی شکل میں دی ہوتی ہیں بک پہ، آپ نے وہ ضرور یاد کرنی ہے، کیونکہ اب آپ کے امبیڈڈ اسیسمنٹس ہو رہے ہیں تو آپ نے کوئی چیز اس میں سے مس نہیں کرنی. جو جتنا اچھے سے لیکچر سنے گا اس کو اپنے اسیسمنٹ کو تیار کرنے میں اتنا ہی فائدہ ہوگا. اس کو رٹے نہیں لگانے پڑیں گے، ایک ایک پیج کا پراپرلی اس کو سمجھ آ جائے گی کیا اس نے کیا یاد کرنا ہے، ٹھیک ہے. تو اب ڈو یو نو میں وہ آپ ہمیں بتا رہے ہیں کہ دنیا کا سب سے پہلا جو الیکٹرانک کمپیوٹر بنا تھا، ویسے تو بہت سارے کمپیوٹر سے پہلے بنے تھے، لیکن جو بجلی سے چلنے والا پہلا کمپیوٹر تھا اس کو ENIAC بلایا جاتا ہے، ٹھیک ہے. اینڈ اٹ اسٹینڈس فار الیکٹرانک نومیریکل انٹیگریٹر اینڈ کمپیوٹر. اٹ ویٹ اوور 27 ٹنس. اس کا جو ویٹ تھا وہ تھا تقریباً 27 ٹنس. آپ کو پتہ ہے ایک ٹن کے اندر 1000 کلو گرامز ہوتے ہیں، ٹھیک ہے. 1000 kg ہو تو ایک ٹن بنتا ہے. تو آپ حساب لگا لیں گے 27 انٹو 1000 کریں تو یہ 27,000 کلو گرامز کا کمپیوٹر تھا، اور یہ بہت بڑا، بہت ہیوی کمپیوٹر تھا. Various ICT devices connect to networks, process data and store information. اب ICT میں جتنی بھی ڈیوائسز آتی ہیں ان میں کمپیوٹرز ہیں، لیپ ٹاپس ہیں، اور موبائل فونز ہیں، آپ کے ڈیجیٹل واچز، اسمارٹ واچز ہیں، اسمارٹ ٹیلی ویژنس ہیں، آپ کے جو موبائل فونز ہیں، ٹھیک ہے. تو وہ کیا کر سکتی ہیں؟ وہ نیٹ ورک سے کنیکٹ ہو سکتی ہیں، یعنی وہ ان کے اندر انٹرنیٹ چل سکتا ہے، وہ ڈیٹے کو پروسیس کر سکتی ہیں، اسٹور کر سکتی ہیں انفارمیشن. ہر کمپیوٹر کے اندر، ہر لیپ ٹاپ کے اندر انہیں اسپیس دی ہوتی ہے، ریم روم اچھی خاصی ملی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو لیٹ اس ایکسپلور ٹوگیدر سم آف دیز ڈیوائسز. تو اب ہم اس طرح کی تمام ڈیوائسز جو ICT کہلاتی ہیں ان کے بارے میں بات کر رہے تھے، لیکن اس سے پہلے ہم فوراً سے ٹپ پڑھیں گے. ڈیوائس از اے فزیکل ہارڈ ویئر اور اکوپمنٹ یونٹ دیٹ پرووائڈس کمپیوٹنگ فنکشنس. اب ڈیوائس ہم ہر اس چیز کو بلاتے ہیں جو فزیکل ہارڈ ویئر ہو، یعنی جس کو آپ ٹچ کر سکو، ٹھیک ہے. اور یہ زیادہ تر ایکوپڈ ہوتا ہے
اس کے جو اکوپمنٹ اس کے ہیں یونٹ وہ یہ ہیں کہ وہ آپ کو کمپیوٹنگ فنکشنز جو پرووائڈ کرتے ہیں، اس میں آپ اس میں کیلکولیشنز کر سکتے ہو، ویڈیوز دیکھ سکتے ہو، ڈاٹا اسٹور کر سکتے ہو، فائلز بنا سکتے ہو، انفارمیشن کلیکٹ اور سینڈ کر سکتے ہو، ٹھیک ہے. تو یہ ساری چیزیں جو ہے نا کمپیوٹنگ فنکشنز میں آتی ہیں، وہ آپ کو پرووائڈ کرے گا، چاہے وہ ایک چھوٹا سا موبائل ہو، اسمارٹ واچ ہو، آپ کا اسمارٹ ٹی وی ہو، یا آپ کا لیپ ٹاپ ہو، یا آپ کا ڈیسک ٹاپ ہو. سب سے پہلی جو ہم آئی سی ٹی ڈیوائس کی بات کریں گے وہ ہے ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر یا پرسنل کمپیوٹر پی سی. A desktop computer or personal computer PC is a computer with multiple purposes whose size, capabilities and price make it appropriate to use by individual. اب ہم ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر کی بات کریں تو موسٹ آف دا ہاؤسز ہیونگ ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز ناؤ ڈیز. بچوں کے لیے انہوں نے یہی ڈیسک ٹاپ کمپیوٹر رکھے ہوتے ہیں. ان کی بہت سارے ہارڈ ویئر اس کے ساتھ کنیکٹڈ ہوتے ہیں، جیسے اس کے ساتھ سی پی یو جڑا ہوا ہوتا ہے، اس کا کی بورڈ لگا ہوا ہوتا ہے، اس کا ماؤس ہوتا ہے، اس کے ساتھ ویڈیو کنسول بھی آپ جو ہے نا لائک جو اسٹک وغیرہ وہ بھی کنیکٹ کر سکتے ہو. ایک بڑی سی مانیٹر اسکرین ہوتی ہے، ٹھیک ہے. تو اس کی ساری چیزیں الگ الگ ہوتی ہیں، جس کو ہم ڈیسک ٹاپ یعنی ٹیبل پہ رکھا ہوا یا پرسنل کمپیوٹر پی سی کے طور پر بلاتے ہیں، ٹھیک ہے. اور ہر انڈیویجول جو ہے نا اس کو یوز کر سکتے ہیں، انڈیویجلی یوز ہو سکتا ہے، یا گھر میں سب لوگ مل کر اس کو استعمال کر سکتے ہیں. ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز ٹپکلی کنسسٹ آف اے سسٹم کیس، مانیٹر، ماؤس اینڈ کی بورڈ. اب آپ سے پوچھا جائے گا کہ ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز کے کتنے حصے ہوتے ہیں، تو آپ بتائیں کہ اس میں سسٹم کیس ہوتا ہے یعنی سی پی یو ہوتا ہے، ایک مانیٹر ہوتا ہے، اسکرین ہوتی ہے، اور ایک ماؤس ہوتا ہے اور ایک کی بورڈ ہوتا ہے. کمپیوٹرز آر یوز ایٹ ہومس، آفیسز، اسکولز، ہاسپٹل، ایئرپورٹ، ریسرچ سینٹرز ایکسیٹرا. اب وہ آپ سے پوچھیں گے کہ یہ ڈیسک ٹاپ کمپیوٹرز کا یوز کہاں کہاں ہوتا ہے، تو آپ ان جگہوں کا نام لے سکتے ہیں. اب چلتے ہیں لیپ ٹاپ نوٹ بک کی طرف. A laptop or notebook is a small and portable computer consisting of a built-in screen, a keyboard and a touchpad. اب لیپ ٹاپ ڈیسک ٹاپ سے اس لیے بالکل الگ ہے کیونکہ اس کے اندر ہی آپ کو انہوں نے اسکرین بھی لگا کر دے دی ہے، کی بورڈ بھی اس کے اندر ہی ہے. بلٹ ان سے مراد ہوتا ہے اس کے اندر ہی موجود ہے، اور آپ کے لیے ٹچ پیڈ کے طور پر آپ ماؤس کو استعمال کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے. تو یہ بلٹ ان اسکرین بھی اس کے اندر مل گئی آپ کو. جو چیزیں ڈیسک ٹاپ میں الگ الگ تھیں اب وہ سب کچھ اس میں آپس میں ملی، یعنی اس میں سسٹم بھی اس کے اندر ہی موجود ہے، اس کا سی پی یو بھی اسی کے اندر موجود ہے، اس کا کی بورڈ بھی، اور اس کی اسکرین بھی، اس کا ماؤس بھی، سب کچھ اس کے اندر ہی موجود ہے. اور یہ پورٹیبل ڈیوائس ہے، یعنی آپ اس کو بیگ میں ڈال کر کہیں بھی لے کے جا سکتے ہیں. ایز کمپیئر ٹو ڈیسک ٹاپ یا پی سی، آپ اس کو اٹھا کر ہر جگہ نہیں لے کر جا سکتے اتنے سارے اس کے ہارڈ ویئرس کو اٹھا کے. تو یہ اس سے بہتر ہے کہ آپ اس کو اپنے بیگ میں ڈالیں اور کہیں بھی لے جائیں. Its folding features makes it appropriate for mobile use in different locations without electricity if the battery is charged. اب اس کی فولڈنگ فیچرز جو ہیں، یعنی آپ نے کمپیوٹر کو ایسے فولڈ کر کے بند کیا اور اپنے بیگ میں رکھ لیا، اور کہیں بھی جا کر اس کو راستے میں کہیں دور دراز علاقے میں جہاں پر بجلی موجود نہیں ہے، اگر تو آپ کا کمپیوٹر فلی چارج ہے تو اس کی بیٹری آپ کو تقریباً 1-1.5 دن تک آپ کو کام کرنے دے گی اپنے اوپر، ٹھیک ہے نا. لائک آپ ایزیلی بغیر الیکٹریسٹی کے اس پہ کام کر سکتے ہو، اور یہ بہت بڑی بات ہے، یہ بہت بڑی ٹیکنالوجی ہے کہ کہیں بجلی بھی نہیں ہے لیکن ہم انٹرنیٹ اور باقی کمیونیکیشن کے ذرائعوں کے ساتھ اپنے آپ کو جوڑ کر رکھے ہوئے ہیں، اور ہم آفس کا کام کہیں بھی بیٹھے ہوئے کر سکتے ہیں، چاہے وہ دور دراز علاقہ ہے، کوئی پہاڑی علاقہ ہے، یا کچھ بھی ہے، ٹھیک ہے، کوئی ریموٹ ایریا ہو سکتا ہے. لیپ ٹاپ سائز اینڈ اسپیڈ capacities usually do not differ from standard desktop computers. یہ ہم آپ کو کہہ رہے ہیں کہ ڈیسک ٹاپ کے مقابلے میں لیپ ٹاپ کا سائز اور سپیڈ جو ہے وہ اتنا کوئی خاص فرق نہیں ہے ڈیسک ٹاپ سے لیپ ٹاپ کا. لیکن جہاں تک میرے خیال میں دیکھا جائے تو لیپ ٹاپ کا سائز کے حساب سے تھوڑا فرق ہے، سپیڈ میں بے شک نہ ہو کیونکہ اس کی اور ڈیسک ٹاپ کی سپیڈ سیم ہی ہوتی ہے، ٹھیک ہے. اور اس میں اسٹورنگ ڈاٹا کی جو کیپیسٹی ہے، جو بھی ریم روم ہے، وہ اس کے اندر بھی ہے، ٹھیک ہے. اس کو بھی ہم اپ گریڈ کرا سکتے ہیں، اس کو بھی کروا سکتے ہیں، یعنی ان کی ریمس کو زیادہ کر سکتے ہیں، اور ایکسٹرنل جو میموری کارڈز ہیں وہ لگا سکتے ہیں. آگے ہم بات کریں گے اسمارٹ فون کی. جیسے آپ نے دیکھا کہ ڈیسک ٹاپ کتنا بڑا، پھر اس سے چھوٹا لیپ ٹاپ، ٹھیک ہے، پھر اب اس سے بھی چھوٹا اسمارٹ فون جو ہمیں ڈیسک ٹاپ یا لیپ ٹاپ جیسی تمام سہولیات فراہم کرتا ہے آن اوور ہینڈ پام. اسمارٹ فون از اے موبائل فون ود ٹیلیفونی اینڈ کمپیوٹنگ کیپیبلٹیز ان ون ڈیوائس. اسمارٹ فون کیونکہ اس کو اس لیے بلایا جاتا ہے، اس کے اندر ایک اسکرین ہوتی ہے، اس میں آپ کمپیوٹر اور ٹیلی فون دونوں چیزوں کا مزہ لے سکتے ہو، ٹھیک ہے. آپ اپنے کمپیوٹر کے سارے کام، ساری فائلز اس پر کھول بھی سکتے ہو، ان کو بنا بھی سکتے ہو، اور ٹیلی فون جو کہ ہم رابطے کے لیے استعمال کرتے ہیں، لوگوں کو میسیجنگ کرنے کے لیے، اس کے طور پر بھی اس کو استعمال کر سکتے ہو. تو اس چھوٹی سی ڈیوائس نے ایک بہت بڑا جو ہے نا کرشمہ کر کے دکھا دیا ہے.
स्मार्ट फोन्स अलाउज मोर देन जस्ट मेकिंग फ़ोन कॉल्स एंड सेंडिंग टेक्स्ट मैसेज। अब पहले क्या होता था, छोटे मोबाइल में जिनकी स्क्रीन नहीं होती थी, तो उनमें आप सिर्फ या तो मैसेज भेज सकते थे, वो भी टेक्स्ट मैसेजेस, या एक दूसरे को कॉल कर सकते थे। लेकिन अब स्मार्टफोन ने इस चीज़ को कहीं ज़्यादा बड़ा कर दिया है। ठीक है, अब आप एक दूसरे को स्क्रीन पर देख सकते हो, आप मूवीज़ देख सकते हो, गाने देख सकते हो, कार्टून्स देख सकते हो, आप वीडियो कॉलिंग कर सकते हो, वीडियो कॉलिंग कॉन्फ्रेंस और ऑनलाइन क्लासेस ले सकते हो, इंटरनेट के ज़रिए बहुत सारी मालूमात हासिल कर सकते हो। कंप्यूटर का काम आप इस छोटे से मोबाइल से ले सकते हो। यूज़र कैन कनेक्ट टू द वेब एंड रन वेरियस एप्लीकेशंस जस्ट लाइक कंप्यूटर। स्मार्टफोन हैव टच स्क्रीन्स विच मेक देम मोर एसेसिबल टू यूज़र्स। अब इसमें और फ़ायदे की बात क्या है कि जैसे हम इंटरनेट से इसको कनेक्ट करते हैं और इसमें बहुत सारी एप्लीकेशंस मौजूद हैं, जिससे हम डिजिटली तौर पर दुनिया के साथ कनेक्ट हो जाते हैं। हमने अपना बिल भरना हो, हमने किसी को पैसे भेजने हो, हमने कोई चीज़ परचेज़ करनी हो, हमें ऑनलाइन स्टोर से कुछ ख़रीदना हो या किसी को कुछ भेजना हो, हम सब कुछ इसके ज़रिए कर सकते हैं। और एक्सेसिबल हो गया है ये, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा यूज़र इसको इस्तेमाल करते हैं। और टच स्क्रीन के ज़रिए आप एक क्लिक के ऊपर अपने बहुत सारे काम सर अंजाम दे देते हो। सम वेल नोन कंपनीज दैट प्रोड्यूस स्मार्टफोन्स आर एप्पल, सैमसंग, हवावे एंड ओप्पो। तो यहाँ पर कुछ स्मार्टफोन बनाने वाली कंपनीज के नाम आपको दिए हुए, मेरे से ज़्यादा बेहतर आपको इन नामों का पता है। बल्कि इसके अलावा अब इनको यहाँ पे शाओमी ऐड कर लेना चाहिए, क्योंकि शाओमी और रेडमी वगैरह के बहुत सारे मोबाइल फ़ोन्स जो हैं आजकल इन हैं। फ़न फैक्ट आपने ज़रूर पढ़ना है, हर पेज पर पढ़ना है, जो जहाँ जहाँ भी आपको फ़न फैक्ट या टिप्स मिलती हैं। द फर्स्ट स्मार्टफोन क्रिएटेड बाय IBM वाज इन्वेंटेड इन 1992 एंड रिलीज्ड इन 1994। अब सबसे पहला जो स्मार्टफोन है वो IBM वालों ने बनाया था, और इसने बना तो 1992 में लिया था, लेकिन दुनिया के सामने ये 1994 पर लाए थे, जब लोगों ने इसको ख़रीदना शुरू किया था। बात कर लेते हैं मोस्ट फेवरेट ICT डिवाइस टैबलेट की, जो हर बच्चे को बहुत ज़्यादा पसंद है। अ टैबलेट इज़ अ कंप्यूटर विद अ मोबाइल ऑपरेटिंग सिस्टम दैट लुक्स लाइक अ लार्जर स्मार्टफोन और अ नोटबुक। अब ये आपने याद रखना कि टैबलेट मोबाइल फ़ोन नहीं है, टैबलेट एक कंप्यूटर है जिसको मोबाइल की शक्ल दी है, और मोबाइल की कुछ सिस्टम्स हैं, कुछ ऑपरेटिंग सिस्टम्स हैं जो इसमें डाल दिए गए हैं। बेसिकली ये है लैपटॉप ही या कंप्यूटर ही है। दैट लुक्स लाइक अ लार्जर स्मार्टफोन और अ नोटबुक, जो कि एक बहुत बड़े स्मार्टफोन या नोटबुक की शक्ल में आपके हाथों में मौजूद है। लाइक अ स्मार्टफोन द सोर्स ऑफ पावर इन द डिवाइस इज़ अ रिचार्जेबल बैटरी। अब अगर आप स्मार्टफोन की इसको हम इसलिए बुलाते हैं क्योंकि ये स्मार्टफोन की तरह इसके अंदर रिचार्जेबल बैटरी होती है, और आप उसको रिचार्ज करके अपने साथ कहीं भी इसको लेकर जा सकते हो, जैसे हम मोबाइल को कैरी करते हैं। टैबलेट्स वेरी इन साइज एंड स्टाइल। अब इसके कई साइज़ और स्टाइल हो सकते हैं। कोई 11 इंच की स्क्रीन है, कोई 9 इंच की, कोई 7.5 की, कोई 8.5 की, बट दे ऑल फीचर्स अ टच स्क्रीन टू यूज़ द डिवाइस। लेकिन साइज़ कुछ भी हो, सबकी टच स्क्रीन होती हैं जिससे आप डिवाइस को यूज़ करते हो। एन एक्सटर्नल कीबोर्ड, माउस एंड पेन कैन बी अटैच टू टैबलेट्स। अब मज़े की बात ये है कि आप अपने मोबाइल के साथ ये चीज़ें नहीं लगा सकते थे पहले, लेकिन अब OTG वगैरह नई ऐसी जो है ना इक्विपमेंट्स आ चुके हैं, जो आप मोबाइल फ़ोन को भी कंप्यूटर बना सकते हो। लेकिन टैबलेट में बेसिकली उन्होंने ये फ़ीचर रखा हुआ है कि आप इसके ऊपर एक्सटर्नली तौर पर, अगर आप टच स्क्रीन इस्तेमाल नहीं करना चाहते तो कीबोर्ड, माउस और पेन का इस्तेमाल कर सकते हो, वो इससे अटैच हो सकते हैं। टैबलेट्स आर लाइक स्मार्टफोन्स, हाउएवर सम टैबलेट्स में नॉट ऑफर सेलुलर नेटवर्क सर्विसेज। ज़्यादातर टैबलेट्स जो होते हैं वो स्मार्टफोन्स की तरह के ही होते हैं, उनमें सिम भी लग जाती है, उनमें इंटरनेट तो चलता ही चलता है, ठीक है। लेकिन कुछ ऐसे टैबलेट्स हैं जिनमें सेलुलर नेटवर्क सर्विसेज उन्होंने पोर्ट दी ही नहीं हुई है आपको ना, यानी वो स्लॉट मिला ही नहीं हुआ जिसके अंदर आपने सिम डालनी है। तो वो सिर्फ और सिर्फ आप उसमें या उसको कंप्यूटर के तौर पे इस्तेमाल कर सकते हो, या उसमें सिर्फ इंटरनेट चल सकता है। आप उसके ऊपर डायरेक्ट कॉल्स जो होती है ना आपकी सिम के ऊपर, जैसे यूफोन, जैज़ और भारत वगैरह की आप डायरेक्ट कॉल्स करते हो, वो आपको अलाउ नहीं करते। लेकिन कुछ जो आपके टैबलेट्स हैं उनमें आप सिम डालकर एक दूसरे से मोबाइल के तौर पर भी डायरेक्ट फ़ोन कॉल कर सकते हो। अब एक और ICT डिवाइस की बात करते हैं जिसको हम कैमरा या डिजिटल कैमरा बुलाते हैं। इसको डिजिटल कैमरा बुलाना ज़्यादा सूटेबल है, क्योंकि इसमें से तस्वीर खींचने के फ़ौरन बाद आप अपनी तस्वीर को देख सकते हो, शेयर कर सकते हो, स्टोर कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो। जबकि जो पहले कैमरास थे उसके अंदर रोल डलता था, और उसके लिए आपको 15-15, 20-20 दिन इंतज़ार करना पड़ता था कि आप वो जाकर किसी भी स्टूडियो में देते थे, और वो आपको डेवलप करके पिक्चर्स हार्ड कॉपी की शक्ल में आपके हाथ में आती थी, या आपके
جو البمز ہیں ان میں لگا کر وہ آپ کو دیتے تھے. لیکن ڈیجیٹل کیمرے سے مراد یہی ہے کہ آپ فوراً سے تصویر اتارو. یہ الیکٹرانک ڈیوائس ہے, اس کو چارج کیا جاتا ہے, اس میں بیٹریز ہوتی ہیں, اور آپ فلم بھی بنا سکتے ہو اپنی کوئی بھی, اور امیجز بھی لے سکتے ہو, اور ڈیجیٹل فارمیٹ میں ہوتا ہے سب کچھ. یعنی آپ فوراً سے اس کو اپنے کمپیوٹر میں ٹرانسفر کرو, موبائل ٹو موبائل ٹرانسفر کر لو, یعنی فوراً سے آپ اپنی تصویریں دیکھ سکتے ہو. بیکاز ڈیجیٹل کیمرا اسٹور امیج ان ڈیجیٹل میموری, دے ہیو ریپلیس کلاسک کیمراز دیٹ ٹک فوٹوگراف آن فلم. اب اس میں فرق یہی ہے کہ جو پہلے کلاسک کیمراز تھے اس کے آپ فوٹوگرافس فلمس کے اوپر لیتے تھے, جو فلم رولز اس کے اندر ڈالے جاتے تھے. لیکن اس کیمرے کے اندر ڈیجیٹل فارم میں آپ کو اسکرین کے اوپر آپ کی ساری, اس میں میموری کارڈ ہوتا ہے اور اس میں ساری تصویریں آپ کی سیو ہو جاتی ہیں, جو کہ آپ اسی وقت دیکھ سکتے ہو. تو یہ فرق ہے کلاسک کیمراز, پرانے کیمراز کے اندر, اور ابھی ڈیجیٹل کیمراز کے اندر. مینی پروڈکٹس سچ ایز اسمارٹ فونس اینڈ لیپ ٹاپس ناؤ انکلوڈ بلٹ ان کیمراز. اب تو یہ بیچارے کیمروں کو تو ویسے ٹاٹا بائی بائی لوگوں نے کر دی. یہ صرف اب فوٹوگرافرز یا جو پروفیشنل لوگ ہیں اس فیلڈ کے, وہی کیمراز استعمال کرتے ہیں ڈیجیٹل. بیسکلی ہر گھر میں اب تو موبائل فون اور آپ کے لیپ ٹاپس کے اندر کیمراز انہوں نے بلٹ ان کر دیے ہیں, اور اچھے سے اچھے میگا پکسل کے ساتھ وہ آپ کو رزلٹ شو کروا رہے ہیں.